ہیلو یوزر، السلام علیکم۔ ساہیوال میڈیا سے عاطف افضل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر۔ آج کی لیٹسٹ نیوز جو ہے وہ یہ ہے کہ پی سی بی نے قومی کرکٹر عمر اکمل کا فٹنس ٹیسٹ کے دوران کپڑے اتار کر عجیب حرکت کرنے کا نوٹس لے لیا۔ لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اینڈ شیئر کیجیے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی نے قومی کرکٹر عمر اکمل کا فٹنس ٹیسٹ کے دوران کپڑے اتار کر عجیب حرکت کرنے پر نوٹس لے لیا۔ ذرائع کے مطابق عمر اکمل نے فٹنس ٹیسٹ کے دوران عجیب حرکت دکھائیں، کپڑے اتار کر کہا دیکھ لیں چربی کہاں پر ہے۔ اس دوران نیشنل کرکٹ اکیڈمی اور پاکستان ٹیم مینجمنٹ کے سٹاف بھی موجود تھا۔ عمر اکمل کے اس عمل پر سٹاف نے پی سی بی سے شکایت کی، جس پر پی سی بی کے ایک اعلیٰ عہدیداران نے ان کی اس رویے پر تشویش کا اظہار کیا۔ پی سی بی ذرائع کے مطابق عمر اکمل کی شکایت کو موصول کر لیا گیا ہے، ان کے اس ایکشن پر جائزہ لیا جا رہا ہے اور اس معاملے پر سخت کارروائی کا امکان ہے۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ عمر اکمل نے یہ تمام حرکت اپنی فٹنس ٹیسٹ میں ناکامی کی وجہ سے کی ہیں، تاہم ماضی کی ریکارڈ کو سامنے رکھتے ہوئے عمر اکمل پر سخت کارروائی کی جا سکتی ہے۔